में टीचर्स को हॉलीवुड और बॉलीवुड की फिल्में देखने की हिदायत कर दी, नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। टीचर को हिदायत की है कि गर्मियों की छुट्टियों के दौरान बॉलीवुड और हॉलीवुड की फिल्में देखने की हिदायत की है, ताकि ये फिल्में देखने के बाद वो बच्चों की बेहतर अंदाज में तरबियत कर सकते हैं। नाज़रीन कराम, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। आपने वीडियो मुलादा की है, ये हमारे तालीमी इदारों का हाल है। एक दौर हुआ करता था जब हम पढ़ते थे असम्बली में, बाकायदा तौर पर हर रोज सुबह बच्चों को कतार में खड़ा करके पहले अल्लाह का पाक कलाम पढ़ा जाता था, उसकी तिलावत की जाती थी, फिर उसके बाद नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो पढ़ी जाती थी, और उसके बाद कसीदा बुर्दा शरीफ के चंद अशआर पढ़ते थे तलबा इकराम मिलकर, और फिर उसके बाद जो है वो दुआ जो है लब पे आती है तमन्ना, वो हम पढ़ा करते थे, और फिर उसकी बरक़ात नसीब होती थी। और वो कोई इतना जदीद दौर नहीं था कि बाकायदा तौर पर जो जैसे आजकल स्कूलों कॉलेज में बहुत तेज़ी है और कंप्यूटर का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है, सादा माहौल था। लेकिन उस वक्त के पढ़े हुए लोग जो इदारों से निकलते थे, जहाँ वो तालीम हासिल करते थे, वहाँ वो एक मुहज़्ज़ब इंसान भी बनते थे और उनका दीन के साथ लगाव भी होता था। अब ये जब स्कूलों कॉलेज में ये काम होगा, और मैं तो बड़ा हैरान हूँ कि बाकायदा तौर पर जेहलम का जो वो मतलब है सरकारी लोग हैं, उन्होंने स्कूलों के टीचरों को हिदायत की कि वो बाकायदा तौर पर फिल्में देखा करें, और वो भी हॉलीवुड और बॉलीवुड की, ये पता नहीं क्या बला है। अब इसकी फिल्में जब देख के वो बच्चों की तरबियत करें, यानी अब तरबियत जो है वो किताबों से नहीं होगी, अब तरबियत जो है वो उस्ताद के अखलाक प्यार किरदार से नहीं होगी। अब तरबियत जो है वो अदाकारों की वीडियो देखकर, उनके गाने सुनकर, उनका नाच गाना देखकर जो है वो कंजर खाना देखकर, अब वो जैसे असातिज़ा किराम देखेंगे वैसे ही तलबा को कन्वर्ट करेंगे, और वैसे जैसे वो बेगैरती की इंतहा को छो रहे हैं अदाकार गुलूकार, वैसे ये जो पढ़ने वाले हैं वो यहाँ से कोई मुहज़्ज़ब इंसान बनकर नहीं निकलेंगे, बल्कि यहाँ से गुलूकार बनकर, यहाँ से फनकार बनकर, यहाँ से अदाकार बनकर निकलेंगे। ये तालीमी इदारों का हाल है, और ये सिर्फ एक नहीं है। इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है, आप जिस तालीमी इदारे में चला जाएं, इल्ला माशाल्लाह कुछ स्कूल होंगे जिनके प्रिंसिपल हजरात जो हैं वो इस्लामी मामलात को देखते होंगे, या उनकी कोशिश होगी कि यहाँ से कोई पढ़ के जाने वाला तालिब इल्म जो है वो कुछ इस्लाम का भी सबक लेकर जाए, उसको कोई दीनी मालूमात भी मिल जाएं। इल्ला माशाल्लाह ऐसे होंगे, वरना तो आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। स्कूलों कॉलेज में मुजरे होते हैं जनाब, फेस्टिवल के नाम पर अगर वैसे कोई औरत नाचती है तो वो जनाब वाला एक हमारे सादे लोग में कहते हैं वो कंजरी है, और अगर स्कूलों कॉलेज में जो बच्चियां नाचती हैं उनके बारे में क्या हुक्म लगाएंगे? वो हमारी बेटियां हैं, हमारी बहनें हैं। तो ये और बैठे हैं वो सारे के सारे टीचर, ऐसी वीडियोस हैं ना कि टीचर बैठे हुए हैं, वो आराम से देख रहे हैं, बाहर जाने की अब जरूरत ही नहीं है। क्या करना है सिनेमा जाकर, क्या करना है जनाब टीवी पे देखकर? यहाँ लाइव हर रोज 8वें 10वें 15वें रोज जो है स्कूल में फेस्टिवल के नाम पर जो है बेगैरती का एक पार्ट अदा कर दिया जाता है। और मुझे तो अफसोस उन वालिदैन पर होता है जो फीसें तो भरते हैं, जो कॉलेज और स्कूल के प्रिंसिपल हजरात के नखरे तो बर्दाश्त करते हैं, और जो उनके जो है वो अखराजात हैं वो तो बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन कभी वो अपने बच्चों से नहीं पूछते कि बच्चों आपको स्कूल में क्या पढ़ाया जा रहा है। कभी किसी वालिदैन ने एहतजाज किया है कि जनाब हम अपने बच्चों को यहां पढ़ाने के लिए भेजते हैं, ना कि नाच गाना सिखाने के लिए भेजते हैं। जब हुकूमत की सरपरस्ती में इस किस्म के बेगैरती के इकदाम होंगे, जब हुकूमत की सरपरस्ती में ऐसे बेगैरती के पार्ट अदा होते रहेंगे, तो क्या ख्याल है यहां सलाहुद्दीन अय्यूबी पैदा होंगे, यहां मोहम्मद बिन कासिम पैदा होंगे, यहां जनाब वाला सुल्तान टीपू पैदा होंगे, यहां तो हिजड़े पैदा होंगे, यहां तो बुज़दिल लोग जनाब वाला यहां से पढ़कर निकलेंगे ना। जब आप एक शख्स की जो अंदर की जुर्रत, कुव्वत, हिम्मत और जो हिस्स है वो ही खत्म करके उनको गाने बाजे की तरफ कन्वर्ट कर देंगे, जब स्कूलों कॉलेज के असातिज़ा इकराम या हॉलीवुड बॉलीवुड की फिल्में देखकर तलबा इकराम को तरबियत करेंगे, तो आप खुद अंदाजा लगा लें कि उस इदारे से पढ़कर निकलने वाला क्या बनेगा, वो क्या आगे गुल खिलाएगा।
قوم تو پہلے ہی بگڑی پڑی ہے. موبائل، سوشل میڈیا، یوٹیوب، فیس بک، واٹس ایپ اور ٹک ٹاک نے پورے جناب والا اسلامی معاشرے کا بیڑا ہی غرق کر دیا ہے. ہمارے نوجوان قرآن سے دور ہیں، ہمارے نوجوان اسلام سے دور ہیں، ہمارے نوجوانوں کو غسل کے فرائض کا پتہ نہیں ہے، وضو کا طریقہ نہیں آتا. اور پھر ایک لبرل قسم کے لوگوں نے ایک سازش کے تحت نوجوانوں کو باقاعدہ طور پر جو علماء کرام سے دور کر دیا ہے اور جناب ان کو کہہ دیا یہ مولوی اور ہے. بھائی چلیں آپ مسلمان تو ہے نہ مانے، آپ خود تو پڑھ سکتے ہیں قرآن پاک، نہیں مانتے آپ مولوی صاحب کو نہ مانے، چلے مان لیا. آپ قرآن پاک پڑھیں، آپ اپنے بچوں کو دین کی تعلیم تو دینا، خود بچہ پڑھے. یار آپ مسلمان نہیں ہیں، ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہمارا معاشرہ میں کس طرف لے کر جا رہا ہے؟ خدا را سوچئے، آنے والا آج کل یہ حالات ہیں، آنے والے 10-20 سال بعد ہماری نوجوان نسل کا کیا حال ہوگا؟ اپنے آپ کو بیدار کریں. آپ اخراجات کر رہے ہیں بچوں پر، ایسے سکول و کالج کا انتخاب کریں جہاں پر دنیا کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہو، اور جہاں یہ بغیرتی کے پارٹ نہ پڑھائے جاتے ہوں بلکہ کچھ نہ کچھ ان کے دلوں میں اسلام اور بانی اسلام کی محبت بھی ڈالی جاتی ہو، عشق مصطفیٰ کی دولت بھی ان کو عطا کی جاتی ہو، ان کے دلوں میں خوف خدا بھی ڈالا جاتا ہو. ہمیں تو بڑا افسوس ہوتا ہے، نام کیا ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان، اور ہو کیا رہا ہے؟ سارا کنجر خانہ یہی ہو رہا ہے. اور کہاں ہو رہا ہے؟ جہاں سے ڈاکٹر بن کر نکلنا تھا، جہاں پر پروفیسر بن کر نکلنے تھے، اب وہاں سے گلوکار بن کر نکلیں گے، اب وہاں سے اداکار بن کر نکلیں گے، کیونکہ تعلیم و تربیت تو وہاں سے آئے گی نا. میری تمام سکول کالج حضرات سے، جو پرنسپل حضرات ہیں، اساتذہ کرام ہیں، ان سے گزارش ہے، خدا رائے دنیا چند روزہ ہے. آپ اگر کسی استاد کو تو محبت و احترام کی نظر سے دیکھا جاتا ہے نا، آپ کسی ایک طالب علم کو بھی صحیح انسان بنا کر چلے جاتے ہیں تو یہ آپ کی آخرت سنورنے کا بہترین ذریعہ ہے. اور یہاں اگر آپ کی وجہ سے، اور حدیث پاک میں بھی تو ہے نا، اگر کوئی شخص برائی ایجاد کرتا ہے، جب تک لوگ ان کے طریقے پر چلیں گے ان کا عذاب بھی جس نے ایجاد کیا ہے اس کو قبر میں ملتا رہے گا. ان کمشنر حضرات کو، ان جو یہ سرکاری اداروں کے آفیسر حضرات ہیں، ان کو سوچنا چاہیے کہ آپ نے دنیا سے جانا نہیں ہے، آپ کو قبر یاد نہیں ہے، آخر ایک نہ ایک دن تو آپ نے اس مٹی میں جانا ہے نا. تو پھر آپ کو پتا چلے گا کہ آپ پیچھے کیا گول کھلا کر آئے ہیں. چند روزہ زندگی میں عیاشیاں کرتے ہوئے جب گزاریں گے تو قبر میں حضور علیہ السلام کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ یا تو آپ سرے سے کہیں کہ آپ مسلمان ہی نہیں. یہ مسلمانوں کا طریقہ ہے؟ مجھے بتائیں، کیا یہ اہل اسلام کا طریقہ ہے؟ کیا یہ ایک سینے میں مسلم دل رکھنے والے کا طریقہ ہے؟ خدا کی قسم جب سے میں نے یہ ویڈیو دیکھی ہے دل خون کیا سر ہوتا ہے. یہ کوئی حالات ہیں، پتہ نہیں معاشرہ کس طرف جا رہا ہے. ہمیں کچھ پرواہ ہی نہیں ہے، کماتے ہیں، کما کے بچوں پر لٹاتے ہیں اور یہ نہیں پوچھتے کہ بچے پڑھ کیا رہے ہیں. خدا کے لیے اپنے بچوں سے پوچھا کریں. اور اگر کہیں ایسا سکول و کالج ہے تو وہاں جا کے احتجاج بھی ریکارڈ کرائیں کہ جناب ہم نے بچوں کو یہاں پر گلوکار بنانے کے لیے نہیں بھیجا، ہم نے تو ایک اچھا انسان اور باوقار مہذب شہری بنانے کے لیے آپ کے اسکول میں داخل کرایا ہے. اور یہ کیا تعلیم دی جا رہی ہے؟ اور مطالبہ کریں کہ صبح آپ کے اسکول کی اسمبلی قرآن پاک کی تلاوت سے ہو، اس میں نعت رسول مقبول ہو، اور اس میں باقاعدہ مذہبی مقابلے کرائے جائیں. اور میں سمجھتا ہوں اگر ہم تھوڑی سی کوشش کر لیں تو ہمارے معاشرے میں چینج آ سکتی ہے. لیکن خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ جس کو خود اپنی حالت بدلنے کا خیال نہ ہو. جی، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، یہ قرآن پاک کا فیصلہ ہے. اللہ اس قوم کے حالات نہیں تبدیل کرتا جو اپنے آپ کو نہ تبدیل کرے. آپ اور مجھ ہم سب پر فرض ہے کہ ہم اپنے اس معاشرے میں اسلام کی اقدار جو ہیں ان کو نہ چھوڑیں، اسلامی معاملات کو بھی ہم مسلمان ہیں، سب سے پہلے تو ہم اسلام کو مقدم رکھیں اور اس کے بعد پھر دیگر معاملات ہوں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. ایسے فتنوں کا ہمیں سر کچلنے کی اللہ توفیق دے. جہاں بھی ایسا کوئی فتنہ اٹھے اپنی آواز بلند کریں. اور اہلیان جہلم سے میری خاص گزارش ہے کہ آپ اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں کہ اساتذہ کرام فلمیں نہ دیکھیں بلکہ ان 3 مہینوں میں کوئی قرآن پاک کی تفسیر پڑھیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کمشنر کہتا کہ جناب ان 3 مہینوں میں آپ سیرت رسول عربی پڑھیں، آپ صحابہ کرام کی سیرت پڑھیں، آپ جناب والا ان کے واقعات پڑھیں، غزوہ بدر احد پڑھیں، تاکہ آپ کے اندر ایک جرأت و جذبہ جوش پیدا ہو اور فلسطین جیسے جو معاملات ہیں یہ نہ پیش آئیں. لیکن جب یہاں مجاہد بنانے کی بجائے اداکار بن کر جب نکلیں گے، اداکار جب بن کر نکالا جائے گا طلباء کو، تو کیا وہ جنگیں لڑیں گے؟ تو کیا وہ جناب جہاد کریں گے؟
ہونا تو یہ چاہیے تھا، یہاں تفسیر پڑھائی جاتی، یہاں قرآن پاک 3 مہینے کا کورس کرایا جاتا، چلے خود کہہ دیتے جناب آپ 3 مہینوں میں قرآن پاک کی تفسیر پڑھیں، جنہوں نے نادر قرآن پاک نہیں پڑھا سازہ کرام وہ پڑھ کر آئیں، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ امام الانبیاء سید الانبیاء تاجدار بطحا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کیسی ہے اور ہم نے لائف کیسے گزارنی ہے۔ جب انگریزوں یہود و نصارہ کے طریقے پر آپ لائف گزاریں گے تو پھر وبال ہی آئے گا، پھر عذاب ہی آئے گا، پھر جناب والا زوال ہی آئے گا۔ عروج چاہتے ہو تو علامہ اقبال کا وہ پیغام جو آپ نے پوری دنیا کو دیا کہ اگر دنیا میں اور آخرت میں کامیابی چاہتے ہو تو آپ سب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی غلامی میں آ جاؤ۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق بخشے، آمین۔